गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। जान है तो जहान है। ये सुबह का वक्त है जब इंसान बीमार होता है तो बहुत सारी चीज़ें उसको याद आने लगती हैं, माजी के झरोखे में चला जाता है। ज़िंदगी सेहत के साथ जीने का नाम है। सेहत है तो ज़िंदगी की राजनाइयाँ हैं। ज़िंदगी की खूबसूरती सेहत में है। सेहत में किसी भी किस्म की कंप्रोमाइज़ मत कीजिए। सेहत एक बार मिलती है ज़िंदगी में। सेहत का ख्याल रखिए। सेहत का ख्याल रखने के लिए ना सिर्फ खाने पीने की ज़रूरत है बल्कि अच्छी सोच, पॉजिटिव सोच, मोहब्बत भरी सोचों की भी ज़रूरत सेहत के लिए लाजमी है। आप सेहतमंद हैं। जब तक सेहतमंद हैं उस वक्त तक आप आने वाले बीमारियों से बचने का तरीका अख्तियार कर सकते हैं। चूँकि जब बीमार पड़ जाएंगे तो फिर आप डिपेंडेंट हो जाएंगे। बहुत सारी बीमारियों के साथ एक बीमारी में तन्हाई की भी बीमारी हो जाती है, इसलिए कि जब वो हॉस्पिटलाइज हो जाता है तो वो यकीनन सुबह शाम उसके साथ कोई हर वक्त तो नहीं रहेगा, तो तन्हाई में सोचने लगता है, अपने आप को गिनने लगता है, अकाउंटेबिलिटी करना शुरू कर देता है। अपने आप को उससे पहले कि बीमार पड़े अपने आप को संभाल लीजिए। सेहत के मौके पे अपने सेहत का ख्याल रखिए। यकीनन ये आजमाइश है, लेकिन आजमाइश में कामयाब होना भी हमारी जिम्मेदारी है। अपनी आजमाइश का आप ख्याल रखिए, अपनी बीमारी का आप ख्याल रखिए। सेहतमंद हैं जो लोग, वो सेहत के मौके पे यानी सेहतमंद जब तक हैं तब तक वो इस बात का ख्याल रखें कि बीमार वो भी हो सकते हैं। लिहाजा किसी पर तनकीद ना करें, किसी पर खामखा का जुल्म ज़्यादती या गुस्सा ना करें, चूँकि सेहत ज़िंदगी की नेमत है। इस नेमत की कदर कीजिए उससे पहले कि ये नेमत टेम्पररी या परमानेंटली इंसान की ज़िंदगी से निकल जाए। सेहत सबसे बड़ी नेमत है। अपनी सेहत का ख्याल रखिए, अपने बच्चों की सेहत का ख्याल रखिए। सेहत में सिर्फ लोग समझते हैं कि जिस्मानी सेहत भी और स्पिरिचुअल सेहत भी। स्पिरिचुअल हेल्थ एंड फिजिकल हेल्थ, दोनों हेल्थ का ख्याल रखिए। बीमारी में क्या सबक हमें मिलती है? ये बीमारी बज़ाहिर एक मुसीबत है। देखने, सुनने, समझने, भुगतने में यूँ लगता है कि बहुत बड़ी मुसीबत है, मगर बीमारी आती है तो और चली जाती है। मगर साथ ही बीमारी आती है तो इंसान ही नहीं, वो सिर्फ बीमार जो शख्स है सिर्फ वही नहीं बल्कि उसका पूरा ख़ानदान हिल कर रह जाता है। मगर ये एक वक्ती बीमारी का मसला है। ये वक्ती मसला होती है, इसे चले जाना होता है। बीमारी जो आएगी वो जाएगी, ज़िंदगी जो आएगी सो जाएगी, लेकिन ये इंसान के गुनाह झाड़ जाती है। बीमारी इंसान के गुनाहों को झाड़ जाती है। इंसान के दर्जात को रब बारी ताला बुलंद कर देता है। बीमारी इंसान को, मरीज़ को रब से करीब कर जाती है। इन तमाम पहलुओं से बीमारी की बहुत तकलीफ़दा मगर आर्जी सूरत हाल एक मुस्तकिल नेमत यानी खुदा की रहमत का बाइस बनती है। अगर इस बीमारी में हम इस जो अल्लाह ने हमें वक्त दिया है इसमें अपनी अकाउंटेबिलिटी करें, अपनी ज़ात की इस्लाह करें, अपनी फ़िक्र करें और अपने अहबाब की, दोस्तों के लिए दुआए खैर करें, अपने घर वालों के सिरात मुस्तकीम के लिए दुआए खैर करें,
اپنے دوستوں کے لیے اچھے خیالات رکھیں، اچھے ان کو ایڈوائز دیں۔ بیماری رحمت ہے، اگر ہم نے اس میں صبر کیا اور اس کو بھگت لیا بہتر طریقے سے بغیر شکایت کیے ہوئے، اور اگر شکایت کرتے رہیں تو بیماری زحمت ہے۔ بیماری میں اللہ کو یاد رکھنا بیماری رحمت ہے، بیماری میں شکوے شکایت آہ و ولا کرنا زحمت ہے۔ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہمیں چاہیے تاکہ ہم اگلے اسٹیپ میں صحت مند زندگی گزار سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ بیماری اور صحت زندگی کا حصہ۔ جب آپ صحت مند ہیں اس وقت اپنی صحت کا خیال رکھیے، اس سے پہلے کہ بیماری آئے، اور انسان کو پتہ لگ جاتا ہے اس کے خوراک سے، اس کی سوچ سے، اس کے طور طریقے سے کہ اس کا دماغ بیمار ہے، ذہن بیمار ہے، جسم بیمار ہونے کو ہے یا کمزور ہو رہا ہے، ان انسان کو پتہ لگ جاتا ہے۔ عقل مند انسان وہ ہے جو بیماری آنے سے پہلے بیماری کا علاج یعنی جسم کو تندرست کر لے۔ اگر ہم اپنے جسم کا خیال رکھیں گے، اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں گے، اپنی مثبت سوچ کا خیال رکھیں گے تو یقیناً بیماری آئے گی اور چلی جائے گی، یقیناً نفسیاتی بیماری بھی آئے گی اور چلی جائے گی۔ صحت کے حالت میں بیماری کا خیال رکھتے ہوئے اپنے جسم کو، اپنے ذہن کو مضبوط رکھیے۔ بیماری جسم کا صدقہ ہے، بیماری کا علاج کروائیے۔ جسمانی بیماری، روحانی بیماری، دونوں بیماری، جیسی بھی بیماری زندگی میں آئے اس کو اپنے قدر کا حصہ سمجھیے۔ قدر اللہ کی طرف سے اگر ہماری تقدیر میں کسی قسم کی کوئی بیماری ہے، اس بیماری کو ہم ویلکم تو نہیں لیکن اس بیماری کا علاج کریں اور بیماری کو اپنے آپ سے باہر دور کرنے کی حکمت کریں، کوشش کریں، کیونکہ بیماری میں انسان کمزور ہو جاتا ہے، چڑچڑاپن انسان کے اندر آ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ زندگی کے ساتھ بیماری، دکھ سکھ، یہ دونوں چیزیں ہیں۔ دکھ سکھ ساتھی ہیں جیون کے، نہ گھبراؤ پیارے۔ دنیا میں جتنی بیماری آئی ہے، بیماری سے پہلے اللہ نے اس کا علاج بیمار کو دے دیا ہے۔ بیماری اور علاج زندگی کے ساتھ۔ بیماری میں کیا سبق ہمیں ملتی ہے؟ یہ بیماری بظاہر ایک مصیبت ہے، دیکھنے، سننے، سمجھنے، بھگتنے میں یوں لگتا ہے کہ بہت بڑی مصیبت ہے، مگر بیماری آتی ہے تو اور چلی جاتی ہے، مگر ساتھ ہی بیماری آتی ہے تو انسان ہی نہیں، وہ صرف بیمار جو شخص ہے صرف وہی نہیں بلکہ اس کا پورا خاندان ہل کر رہ جاتا ہے۔ مگر یہ ایک وقتی بیماری کا مسئلہ ہے، یہ وقتی مسئلہ ہوتی ہے، اسے چلے جانا ہوتا ہے۔ بیماری جو آئے گی وہ جائے گی، زندگی جو آئے گی سو جائے گی، لیکن یہ انسان کے گناہ جھاڑ جاتی ہے۔ بیماری انسان کے گناہوں کو جھاڑ جاتی ہے، انسان کے درجات کو رب باری تعالیٰ بلند کر دیتا ہے۔ بیماری انسان کو، مریض کو رب سے قریب کر جاتی ہے۔ ان تمام پہلوؤں سے بیماری کی بہت تکلیف دہ مگر عارضی صورتحال ایک مستقل نعمت یعنی خدا کی رحمت کا باعث بنتی ہے، اگر اس بیماری میں ہم جو اللہ نے ہمیں وقت دیا ہے اس میں اپنی اکاؤنٹیبلٹی کریں، اپنی ذات کی اصلاح کریں، اپنی فکر کریں اور اپنے احباب کی، دوستوں کے لیے دعائے خیر کریں، اپنے گھر والوں کے صراط مستقیم کے لیے دعائے خیر کریں، اپنے دوستوں کے لیے اچھے خیالات رکھیں، اچھے ان کو ایڈوائز دیں۔ بیماری رحمت ہے، اگر ہم نے اس کو
اس میں صبر کیا اور اس کو بھگت لیا بہتر طریقے سے بغیر شکایت کیے ہوئے. اور اگر شکایت کرتے رہیں تو بیماری زحمت ہے. بیماری میں اللہ کو یاد رکھنا بیماری رحمت ہے. بیماری میں شکوے شکایت آہو ولا کرنا زحمت ہے. ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہمیں چاہیے تاکہ ہم اگلے اسٹیپ میں صحت مند زندگی گزار سکیں. آمین یا رب العالمین.